الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. نظم کا عنوان ہے حضور رسالت مآب میں. گراں جو مجھ پہ یہ ہنگامہ زمانہ ہوا گراں جو مجھ پہ یہ ہنگامہ زمانہ ہوا جہاں سے باندھ کے وقت سفر روانہ ہوا خیود شام و سحر میں بسر تو کی لیکن خیود شام و سحر میں بسر تو کی لیکن نظام کہنے عالم سے آشنا نہ ہوا. فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو حضور آئیے رحمت میں لے گئے مجھ کو. کہا حضور نے اے عندلیب باغ حجاز کہا حضور نے اے عندلیب باغ حجاز کلی کلی ہے تیری گرمی نوا سے گداز. اڑا جو پستی دنیا سے تو سوئے گردو سکھائی تجھ کو ملائک نے رفعت پرواز. اڑا جو پستی دنیا سے تو سوئے گردوں سکھائی تجھ کو ملائک نے رفعت پرواز. نکل کے باغ جہاں سے برنگ و بو آیا ہمارے واسطے کیا تحفہ لے کے تو آیا. حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی تلاش جس کی ہے وہ جستجو نہیں ملتی. حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی. ہزاروں لال و گل ہیں ریاض ہستی میں ہزاروں لال و گل ہیں ریاض ہستی میں وفا کی جس میں ہو بو وہ کلی نہیں ملتی. مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں مگر میں نظر کو ایک آبگینہ لایا ہوں جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی. جھلکتی ہے تیری امت کی آبرو اس میں جھلکتی ہے تیری امت کی آبرو اس میں طرابلس کے شہیدوں کا ہے لہو اس میں. فرشتے بزم رسالت میں لے گئے مجھ کو. اعلان بھی کر دوں یہ ہے اب میں ڈاکٹر رعوف خیر صاحب کا استقبال کروں گا. وہ اقبال شناسی کی 862 کی نشست ہے ان کا عنوان دیا ہوا ہے اقبال کے اسلوب کا ارتقاء. تشریف لائیے. جیسا کہ اعلان کیا گیا ہے آج کی اس نشست کا میرا موضوع ہے اسلام اقبال کے اسلوب کا ارتقاء. سب سے پہلے تو میں ذمہ داران محافل اقبال شناسی کا ممنون ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں آپ حضرات کے ساتھ اپنی گفتگو کو کچھ شیئر کرنے کی دعوت دی. یہ میرے لیے بھی اعزاز کی بات ہے. اور آپ حضرات
जो इकबाल शनासी की महफिलों में बहुत ज़माने से शिरकत करते रहे हैं, तो आपके साथ मुझे गुफ्तगू करते हुए बड़ी आसानी यूँ होगी कि मैं अपनी बात इशारों के नायों में कर सकता हूँ। बहुत ज़्यादा मिसालें देने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी जो हजरात नए हैं और जो इस उसलूब से जो वाकिफ़ हैं वो तो वाकिफ़ हैं, लेकिन जिनको उसलूब क्या होता है ये अगर उनकी मालूमात में कुछ मैं अपनी तरफ से पेश करने की कोशिश करूँगा। इकबाल के फ़िक्र फ़न के सिलसिले में जो गुफ्तगू होगी वो यूँ है कि मैंने इससे पहले भी अपने एक मज़मून में इसका ज़िक्र किया है कि अदब, आर्ट, शेर या उसलूब की जामे तारीफ़ करना हरूफ़ मुक़त्तआत के माने तलाश करने के बराबर है। आर्ट, फ़न, उसलूब या शेर की जामे तारीफ मुमकिन नहीं है। ये ऐसा ही है जैसे हरूफ़ मुक़त्तआत के माने तलाश करना। फ़िलहाल हमारा सरोकार उसलूब से है। कुछ लोगों का ख्याल है कि उसलूब ही शख्सियत है, जैसा कि कहा गया स्टाइल इज़ द पर्सन। वहीद भाई अंग्रेज़ी के लेक्चरर बैठे हुए हैं। स्टाइल इज़ द पर्सन, स्तूल उसलूब स्टाइल वही शख्सियत की नुमाइंदगी करता है। तो मैं इस सिलसिले में अर्ज़ करना चाहूँगा, मगर आप जानते हैं कि शख्सियत की शख्स तो रिख्त होते रहती है। शख्सियत कोई जामे चीज़ तो नहीं है, इसी तरह उसलूब भी जामे नहीं होता। इसका ग्राफ ऊंचा नीचा होता ही रहता है। जिस तरह शख्सियत, जैसा कि कहा गया है कि आप नेक लोगों की सोहबत में बैठते हैं, अच्छे लोगों की सोहबत में बैठते हैं, तो आपकी शख्सियत में बड़ी नेकोकारी और बड़ी सलाहियतें पैदा होती हैं। और अगर लोहार के पास बैठते हैं तो ज़ाहिर है आपके कपड़े काले होंगे। ख़राब आदमी के पास, मिसाल यूँ दी गई है कि जिस तरह लोहार के पास बैठते हैं तो आपके कपड़े काले होने का अंदेशा है, साथ साथ अगर ख़राब आदमी, यानी मतलब है कि ख़राब आदमी की सोहबत में बैठते हैं तो आपका किरदार भी ख़राब होने का अंदेशा रहता। तो बहरहाल, तो शख्सियत के ज़हनी इर्तिका के साथ साथ उसका उसलूब भी बदलता है। उसलूब जैसे रहन सहन, लिखने पढ़ने में जैसा तब्दीली आती है तो ज़ाहिर है उसलूब भी बदलता है। उसलूब की तश्कील व तामीर में चार अनासिर बहुत काम करते हैं। मैं आप चूँकि बात जो हजरात जानते हैं वो तो जानते ही हैं, लेकिन मैं अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, जो जिन हजरात के मालूमात में कुछ इजाफा हो सकता है तो हो जाएगा। बहरहाल मैं कुछ ज़्यादा ये नहीं कि मैं बहुत कुछ जानता हूँ आप नहीं जानते, ये मतलब नहीं है मेरा, लेकिन उसलूब की तामीर व तश्कील में चार अनासिर, चार चीज़ें बहुत काम करती हैं। एक है इंतखाब मौजू, उसका जो सब्जेक्ट होता है। दूसरा उसकी लफ्जियात और उसका तखयल। एक मौजू होता है उसको तखयल के ज़रिए उसको कहाँ से कहाँ पहुँचाता है, जैसा कि अभी आपने एक नज़्म सुनी हुजूर रिसालत माहब में। देखिए, शायर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में एक चीज़ पेश कर रहा है कि सरकार वो आसूदगी अब नहीं दस्याब है, वो ज़िंदगी जिसकी हम तमन्ना करते हैं वो नहीं है, हैं? और मैं आपकी खिदमत में कुछ पेश नहीं कर सकता, पेश करता हूँ तो सिर्फ क्या पेश करता हूँ, तरावलस के लहू का एक जो नगीना है, नगीने के तौर पर यही पेश कर रहा हूँ। देखिए, यानी उसका उसलूब एक तखयल, अल्लाह के रसूल के सामने अपनी बात पेश करने का एक नया ढंग उसने इख्तियार किया है। तो यही उसलूब है कि एक मौजू उसको एक तखयल के ज़रिए एक नई चीज़ बना के पेश करता है, और एक उसका जो लफ्जियात होती हैं लफ्ज़, और उसको कैसा ट्रीट करता है, और उसके आखिर में है ट्रीटमेंट, ने रवैया, पैराया इजहार। तो चार चीज़ें हो गई, पहले तो ये कि मौजू, फिर तखयल, फिर उसका जो है लफ्जियात, फिर जो है उसका ट्रीटमेंट। ये चार चीज़ें हर शायर के पास होती हैं, अगर किसी के पास नहीं होती तो ज़ाहिर है वो कोई कामयाब शायर भी नहीं हो सकता। तो ये अल्लामा इकबाल के पास ये चार अनासिर किस तरह काम अपना काम दिखाते रहे हैं, और किस तरह अल्लामा इकबाल के पास ये चीज़ें एक फ़नकार के जहन में जब चीज़ें आती हैं तो क्या रूप धारती हैं, वो मैं बयान करने की कोशिश करूँगा।
اور ہر قابل ذکر شاعر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بھائی اس نے 9-10 سال کی عمر میں شعر کہنا شروع کیا. جو چاہے میر ہو، غالب ہو، غالب صاحب کنچے کھیلتے تھے، کنچے گولیاں جو کھیلتے تھے، گولیاں کھیلتے کھیلتے شاعری شروع کر دی انہوں نے 9-10 سال کی عمر میں، یہ کہا گیا ہے. تو یہ بات اقبال کے بارے میں بھی کہی جاتی ہے کہ اقبال نے بھی 9-10 برس کی عمر میں کلام موضوع ان کی زبان سے نکلنے لگا تھا. تو اور اس کے بعد جیسے جیسے آدمی آگے بڑھتا ہے، نوجوانی کی عمر کی شاعری کچھ اور ہوتی ہے، کچھ اس میں جذبات، کچھ نوجوانوں کے جیسے جذبات ہوتے ہیں، کچھ اس میں تخیل کی کارستانی بھی ہوتی ہے، کچھ شباب و کی باتیں بھی ہو جاتی ہیں. ظاہر ہے ابھی شراب کی منزل تو نہیں آئے گی، آگے کی منزل میں وہ بھی آ سکتی ہے، جیسے غالب صاحب کے پاس آ گیا، اختر شیرانی کے پاس آ گیا اور کئی شاعروں کے پاس آ گیا. تو مگر میں بہت زیادہ تفصیل میں جانے کے بجائے بہت اشاروں کناروں میں آگے بڑھتا جاؤں گا. میں مثالیں، چھوٹی چھوٹی مثالیں بھی دوں گا کیونکہ ہمارے پاس وقت بھی کم ہے. یہ موضوع اتنا وسیع موضوع ہے کہ اگر میں اس موضوع پر صرف نظموں کے حوالے سے بیان کروں تو شاید مجھے گھنٹہ دو گھنٹے کافی نہ ہوں، اور یہ اگر غزلوں کے حوالے سے بیان کروں تب بھی کافی نہ ہوں گے. تو میں اب مجھے چونکہ صرف اقبال کے اسلوب سے بات کرنی ہے تو میں نظموں کا بھی حوالہ دے دوں گا، دینا پڑے گا مجھے، اور غزلوں کا بھی حوالہ دینا پڑے گا. تو میں دونوں چیزوں کے ذکر کے ساتھ ساتھ اپنی بات دھیرے دھیرے آگے بڑھاتا رہوں گا، اور اس توقع کے ساتھ کہ میں یہ کوشش کروں گا کہ میں آپ کے ذہن میں اس موضوع کو واضح کرتا چلوں. تو ابتدا میں علامہ اقبال اکبر الہ آبادی سے بہت متاثر تھے. اکبر الہ آبادی، بلکہ آپ جیسا جانتے ہیں کچھ لوگ تو ان کو اکبر الہ آباد ثانی بھی کہنے لگے تھے. ابتدائی شاعری اقبال کی، ان سے خط و کتابت بھی بہت رہی ہے، اقبال بہت متاثر تھے ان کے. تو ان کے اقبال کا ابتدائی کلام بڑا ظریفانہ بھی تھا. جیسے اقبال کا ایک مسدس کا ہے بند کہ لڑکیاں پڑھ رہی ہیں انگریزی، ڈھونڈ لی قوم نے فلاح کی راہ. مسدس تو نہیں مگر یہ تین شعر ہیں جس کے دو شعر یہ ابتدا، اس کے بعد اس کا یہ کہ لڑکیاں پڑھ رہی ہیں انگریزی، ڈھونڈ لی قوم نے فلاح کی راہ، روش مغربی ہے مد نظر، وضع مشرق کو جانتے ہیں گناہ، یہ ڈرامہ دکھائے گا کیا سین، پردہ اٹھنے کی منتظر ہے نگاہ. تو یہ جو اقبال ابتدائی، دیکھیے آپ بھائی مزاحیہ تھا، یا اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. آپ ذرا کبھی اب اس مول، یعنی اقبال بعد میں جس حیثیت پر فائز ہو گئے تھے اس روشنی میں آپ سوچیں کیا اقبال نے یہ شعر کہے ہوں گے، ایسا سوچتے ہیں ہم. مگر چونکہ اقبال ابتدا میں اکبر الہ آبادی سے بہت متاثر تھے تو ان کے یہ شعر، اور بھی دو شعر دیکھیے اقبال کے، کہ شیخ صاحب بھی تو پردے کے کوئی حامی نہیں، مفت میں کالج کے لڑکے ان سے بدزن ہو گئے، واز میں فرما دیا یہ آپ نے کل صاف صاف، پردہ آخر کس سے ہو جب مرد ہی سن ہو گئے. اب آج کل کی نوجوانوں کی جو صورتحال ہے اس پر کس قدر چسپاں ہوتا ہے، دیکھیے یہ شعر، یہ دو شعر اقبال کے. اور پھر آپ وہ بھی ذہن میں رکھیے کہ لڑکوں کا یہ حال ہے اور لڑکیوں کی بے پردگی کا حال، پھر وہی اکبر الہ آبادی تک ہم پہنچتے ہیں کہ بے پردہ کل جو آئیں نظر چند بیویاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا، پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا، کہنے لگی کہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا. تو یہ جو اکبر الہ آبادی ہے، پھر اقبال وہ مرد ہی زن ہو گئے، تو یہ وہی ذرا سی مماثلت نہیں بلکہ بہت زیادہ مماثلت تھی. اس کے بعد اکبر الہ آبادی نے اقبال سے کہا کہ میاں کیا کر رہے ہو. دیکھیے اقبال، علامہ اقبال اکبر سے تقریباً 31 برس چھوٹے ہیں، 31. اکبر الہ آبادی کی عمر ہے 1842 کی، اور اقبال پیدا ہوتے ہیں 1877 میں. تو اکبر کہتے ہیں کہ بھائی تم کیا کر رہے ہیں، یہ اکبر ثانی بننے کی کیوں کوشش کر رہے ہیں؟ اس بات کا احساس خود اکبر نے اقبال کو دلایا، یہ اپنی ڈگر آپ نکالو، اپنا اسلوب بناؤ، یہ کیا میری نقالی کریں، چلتا نہیں کام نقالی سے، ایک رباعی ہے اکبر کی.
हाँ अच्छा, फिर यूँ हुआ, अब मैं अपने मौजू पर फिर आ रहा हूँ। ये इब्तदाई शक्ल इकबाल की जो कुछ थी थी, बांगी दीरा अगर हम उठाते हैं, इकबाल की कुलियात उर्दू, मैं ज़्यादातर उर्दू ही के हवाले से बात करूँगा, क्योंकि ज़ाहिर है हम सारे उर्दू दाँ बैठे हुए हैं, फ़ारसी अगर वो मौजू को इख्तियार करेंगे तो फिर मेरा मौजू तो बहुत ज़्यादा फैल जाएगा। तो मैं सिर्फ बांगे दीरा, बाले जिब्रील और ज़रब कलीम और अरमान हिजाज की जो कुछ भी तख्लीक़ात हैं उनके भी बहुत कम हिस्सों पर, ज़ाहिर पूरी गुफ्तगू तो एक बहुत बड़ा मौजू है ये, लेकिन मैं इसको कोशिश करूँगा कि ये अब चंद ही मिनटों में जो मुझे वक्त दिया गया है उसमें अब बात करूँ। तो फिर यूँ हुआ कि इकबाल ने हिमालय को अपनी फ़िक्र का संग बुनियाद बनाया। देखिए मेरा जुमला, इकबाल की फ़िक्र का संग बुनियाद क्या है? हिमालय। क्यों कह रहा हूँ मैं? बांगे दीरा की पहली नज़्म का उन्वान है हिमालय। तो इकबाल की फ़िक्र का संग बुनियाद क्या हो गया? हिमालय। वो अकबर के असर से निकल के क्या, अब देखिए हिमालय कैसी है। हिमालय ना, ए हिमालय फसीले किश्वरे हिंदुस्तान, चूमता है तेरी पेशानी को झुककर आसमां, तुझ में कुछ पैदा नहीं देरी ना रोजी के नशां, तू जो तू जवां है गर्दिशे शामो सहर के दरमियां, एक जलवा था कली में तूरे सीना के लिए, तू तजल्ली है सरापा चश्मे बीना के लिए। ये इकबाल है। आठ बंदों पर मुश्तमल मुसद्दस की हयत में कही हुई इकबाल की इस नज़्म की तान कहाँ टूटती है देख रहे हैं आप, आखिरी शेर इकबाल की इस नज़्म का, इस मुसद्दस का, हाँ दिखा दे तसव्वुर फिर वो सुबह शाम तू, दौड़ पीछे की तरफ ऐ गर्दिश अय्याम तू। तो जाहिर में रखिए कि इकबाल की फिक्र का, इकबाल के यानी शायरी की बुनियाद कैसे है, एक हिमालय पर रखी हुई चीज़ है। तो अब जो अच्छा वो मुसद्दस जो अनीस व दबीर की खानदानी जागीर होकर रह गई थी, समझ रहे हैं काजी साहब, वो मुसद्दस जो अनीस व दबीर की जागीर होकर रह गई थी, वही गमनाकी की अलामत, वही करबलाई वाकयात मुसद्दस में भरा पड़ा है ना भाई, अनीस के, दबीर के, खलीफ के, आप जिसके उठा के देखिए वो सब वही भरे हुए हैं। तो हिमालय से लेकर शिकवा जवाब शिकवा तक अल्लामा इकबाल ने इस मुसद्दस को सरफराज फरमाया, मैं कहूँगा सरफराज फरमाया। इसी हयत में इकबाल ने अपने उसलूब का इर्तिखा दिखाया। मैं इब्तदा में मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि असनाफ हयातों के ज़रिए इकबाल के उसलूब का इजहार करूँ, जैसे मुसद्दस है, मसनवी है, मरसिया है और रुबाइयात हैं वगैरह। तो इकबाल की शाहकार नज़में मुसद्दस ही के फॉर्म में कौन सी हैं देखिए, हिमालय के बाद गुले रंगी, आप बांगे दीरा उठा के देख लीजिए, अहद तिफली और मिर्ज़ा गालिब, इकबाल के पसंदीदा शायर मिर्ज़ा गालिब का जो मरसिया इकबाल ने कहा वो इसी मुसद्दस के फॉर्म में है, मुसद्दस की हयत में है। अब्रे कोहसार, आफ्ताब सुबह, नाले फिराक, उनके जो प्रोफेसर आर्नल्ड थे उस्ताद, उनकी शान में नाले फिराक। तो शिकवा जवाब हिमालय से लेकर शिकवा जवाब शिकवा तक इकबाल ने मुसद्दस का फॉर्म इख्तियार किया, उसके बाद फिर हाथ नहीं लगाया मुसद्दस। आप पूरी किताब उठा लेके देख लीजिए, इकबाल ने इस हयत को नए नए मौजूआत से हमकनार किया। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इस मुसद्दस के फॉर्म को नए नए मौजूआत से हमकनार किया, इसको नई जिंदगी बख्शी। इकबाल के उसलूब के इर्तिखा, इकबाल के उसलूब का इर्तिखा दरअसल इकबाल का ज़हनी इर्तिखा भी है। अब मुसद्दस महज करबलाई वाक़यात के रंग आमेजी का नमूना नहीं रहेगा। और इससे पहले ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाल ही ने मद्दो जज़र इस्लाम जो लिखी, मद्दो जज़र इस्लाम आप जानते हैं, और अब इकबाल ने वो मद्दो जज़र इस्लाम तो आपके जहन में है ही है, वो इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाएं वो सब चीज़ें आपके जहन में आनी चाहिए, वो तो मालूम ही है आप। इकबाल शिकवा और जवाब शिकवा में क्या कहते हैं देखिए आप, दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज़ मगर रखती है, खुद सियुल असल है रिफ़त पे नज़र रखती है, खाक से उठती है गर्दों पे गुजर रखती है, इश्क था फितना गरो सरकशो चालाक मेरा, आसमां चीर गया नाले बेबाक मेरा।
اور بھی اس آخری دیکھے کیا کہتے ہیں، منفعت منفعت ایک ہے اس قوم کی، نقصان بھی ایک، ایک ہی سب کا نبی، دین بھی ایمان بھی ایک، حرم پاک بھی، اللہ بھی، قرآن بھی ایک، کچھ بڑی بات تھی، ہوتے جو مسلمان بھی ایک، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں ذاتیں ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں؟ یہ اقبال ہے، اور اسی مسدس کے فہم میں دیکھیے کیسی اقبال کی ترقی ہے، میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں. اچھا اقبال نے مرثیے بھی لکھے، لیکن میں پھر وہی بات آ رہا ہوں کہ مسدس کے فام میں مرثیے بہت لکھے گئے، اقبال نے بھی مرثیے لکھے. اب اقبال کا مرثیہ جو غالب کے لیے، پہلا مرثیہ اقبال کا مرزا غالب پر ہے، مرزا غالب کیا کہتے ہیں اقبال، فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا، ہے پرے مرغے تقیل کی رسائی تا کجا، تھا سراپا روح تو بزم سخن پہ کر، تھا سراپا روح تو بزم سخن پہ کر تیرا، بزم سخن پہ کر تیرا، تھا سراپا روح تو بزم سخن پہ کر تیرا، زیب محفل بھی رہا، محفل سے پنہا بھی رہا، دید تیری آنکھ کو اس حسن کی منظور ہے، بن کے سوزے زندگی ہر شے میں جو مستور ہے. اچھا اقبال نے اپنی والد مرحومہ کا بھی مرثیہ لکھا، جو بجائے خود ایک بڑی شاہکار فلسفیانہ نظم ہے، یوں تو خیر اپنی والدہ کا مرثیہ لکھ رہے ہوئے، لیکن دیکھیے اس میں جیسا کہ ابھی حضر رسالت مقام میں اللہ کے رسول کی شان میں آپ ایک نظم پیش کرتے ہوئے بولے، میں آپ کی کیا پیش کروں، طرابلس کے خون لے کے آ گیا ہوں، بس آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے. تو یہ اقبال ہے. تو والد مرحومہ کا ذکر کرتے ہوئے اقبال کیا کہتے ہیں، اقبال اس میں ایک شعر ہے، دیکھیے بڑا پیارا شعر ہے، مجھے بہت پسند آتا ہے یہ شعر، اقبال کی والدہ کا مرثیہ. ہاں اقبال کہہ رہے ہیں، تخمے گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے. کیا پیارا اسلوب ہے دیکھیے، تخمے گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے تاب ہے، کس قدر نشو و نما کے واسطے بے تاب ہے، تخمے گل کی آنکھ زیر خاک بھی بے خواب ہے، کس قدر نشو و نما کے واسطے بے تاب ہے. اور آخری شعر اس مرثیے کا، آسماں والدہ کے لیے کیسی پیاری دعا ہے، آسماں تیری لحد پر شبنم افشانی کرے، سبزہ نورستہ اس گھر کی نگہبانی کرے. تو اقبال نے سر سید، حالی، شبلی، اورنر، غالب سب کے مرثیے لکھے. اب مرثیے کو دیکھیں، مرثیے کا مطلب کیا ہے، کسی مرنے والے کی تعریف کرنا. بھائی وہ باپ ہو سکتا ہے، بیٹا ہو سکتا ہے، ماں ہو سکتی ہے. غالب نے اپنے بیٹے کا مرثیہ کیا نا، عارف کا، جاتے ہوئے کہتے ہو قیامت کو ملیں گے، کیا خوب قیامت کا ہے گویا کوئی دینا، اور بیٹے کے لیے کہہ رہا نا غالب. تو بیٹے کا مرثیہ، ماں کا مرثیہ، یہ مرثیہ کا مطلب ہے کسی بھی مرنے والے کی تعریف. اور چونکہ مرثیہ ایک خلوص دل سے لکھا جاتا ہے، قصیدے میں جلب منفعت، کچھ قلت، کچھ جاگیر، کچھ پیسہ ویسا ملنے کی توقع رہتی، شاعر تو جھوٹا مرثیہ کہتا، بادشاہ ظالم بادشاہ رہتا، اس کو بڑا نوشیروان عادل بنا کے پیش کرتا، اور کچھ نہیں آتا، تلوار پکڑنا نہیں آتا، اس کو تلوار کا دھنی بتا، بڑا فاتح ملک بتاتا تھا. تو یہ تو شاعروں کا کام ہی تھا، لیکن مرثیہ میں یہ چیزیں نہیں ہوتی. مرثیہ اپنے خلوص کی بنیاد پہ لکھا جاتا ہے، بغیر کسی، کوئی لالچ ہی نہیں ہوتا نا بھائی، مرنے والا کیا دے گا، وہ تو مر گیا بیچارہ، وہ چاہے باپ ہو، بیٹا ہو، بھائی ہو، کوئی شاعر ہو، کسی سے بھی، کسی کا بھی مرثیہ لکھا جائے تو خلوص کی بنیاد پہ لکھا جاتا ہے، جس سے کوئی توقع نہیں ہوتی. تو حیات کے لحاظ سے میں نے سب سے پہلے مسدس کا ذکر کیا، پھر مرثیے کا ذکر کیا. آئیے مثنوی کی بات. مثنوی آپ تو جانتے ہیں، مثنویاں کیسی لکھی گئیں، دیا شنکر نسیم نے گلزار نسیم لکھ دی، میر حسن نے سحر البیان لکھ دی. کیا ہے اس میں، من گھڑت واقعات ہیں، دیومالائی قصے ہیں، جن ہیں پری ہے، شطرنج کھیل رہے ہیں، کچھ چواں چاٹی کی باتیں ہیں، کچھ عیاشی کی باتیں ہیں، اور کیا ہے. مثنوی میں ہوتا کیا تھا، اردو میں داستانیں لکھی گئیں، نثر میں لکھی گئی تو داستان ہو گئی، شاعری میں لکھے تو مثنوی ہو گئی، اور کیا ہوا. مگر اقبال کی مثنوی دیکھیے، اب میں بتاتا ہوں اقبال نے کیا کیا. اچھا میر صاحب، میر تقی، میر اصل میں ان کا نام ہے میر محمد تقی،
اور میر تقی نے محمد تقی میر ہے وہ. تو میر صاحب نے کیا مثنوی لکھی معلوم ہے آپ کو؟ مثنوی میر نے بھی بہت لکھی اور کئی شاعروں نے لکھی دکنی میں بے شمار مثنوی. کا اندھا تھا ہاشمی بیجاپوری، آٹھ آٹھ دس دس ہزار کی مثنویاں لکھتا تھا، اندھا ہی تھا پھر بیچارا. یہ دکنی میں فارسی میں اردو میں کئی مثنویاں لکھی گئیں. میر صاحب کا ذکر کر رہا تھا، میر پوری دلی میں کتنے شاعروں کے قائد تھے معلوم ہے آپ کو؟ ڈھائی پونے تین شاعر، ڈھائی پونے تین. لوگوں نے کہا کہ بھائی ارے اتنے سارے شاعر ہیں دلی میں، شاعر تو بھرے ہوئے ہیں. اس زمانے میں بہت سارے شاعر تھے نا بھائی، مگر میر نے کہا نہیں، دلی میں یا تو میں ہوں میر، ڈھائی شاعر کیسے ہیں؟ ایک تو خود میر، دوسرے سودا. سودا اس واسطے کہ سودا بڑے خطرناک آدمی تھے، میاں لا گنچے تار قلم دان تو اٹھا، لوگوں کی حجم کر دیتے تھے، قصیدہ لکھ دیتے تھے، اگر پیسہ ویسا نہیں ملا تو حجم لکھ دیا کرتے تھے. تو گنچے سودا سے بہت ڈرتے تھے، کئی لوگ ڈرتے تھے، تو میر صاحب بھی ڈرتے تھے. تو انہوں نے کہا بھائی ایک تو میں ہوں، دوسرا سودا ہے. تو بولے بھائی وہ خواجہ میر درد بھی تو شاعر ہیں، بڑے اچھے شاعر ہیں. بولے ٹھیک ہے بھائی، آدھا شاعر ان کو بھی شمار کر لو. بڑی فریادی دکھائی کہ آدھا شاعر ان کو شمار کر لیا، تو اس طرح ڈھائی ہو گئے. تو بولے میر صاحب آپ نے ایک میر سوز ایک شاعر ہوا کرتے تھے، بہت اچھے شاعر تھے اس زمانے کے. تو بولے میر سوز بھی تو شاعر ہے جن کے تخلص کو آپ نے ہتھیا لیا. میر تخلص تو میر سوز کا تھا، آپ نے ہتھیا لیا. تو بولے ٹھیک ہے پاؤ شاعر کا اضافہ اور کر لو. تو اس طرح بڑی فیاضی کا مظاہرہ کیا، ڈھائی پونے تین شاعروں کے ہی قائل تھے وہ، اور انہوں نے ایک مثنوی لکھی. مثنوی پھر آ رہا ہوں میں، مثنوی پر آ رہا ہوں، اپنے موضوع سے نہیں ہٹ رہا ہوں میں. مثنوی میر نے لکھی مثنوی اژدھر نامہ. آپ جانتے ہیں اژدھر کہتے ہیں اژدہ، اژدہا اخدر بھی کہتے ہیں، اژدھر بھی کہتے ہیں، اژدھر نامہ میر نے کہا. تو میر نے کیا کیا اس میں، اپنے آپ کو سانپ بنا کے پیش کر اور باقی تمام شاعروں کو حشرات الارض کیڑے مکوڑے مینڈک چھپکلی بنا کے پیش کر. وہ اژدھر نامہ آپ پڑھیے مثنوی میر کی، اور میر کی مثنوی آپ دو تین نام تو میں نے گنائے بھی دیے، دیا شنکر نسیم کی گلزار نسیم، میر حسن کی مثنوی سیر البیان، اور وہ امانت کی شوق کی بے شمار مثنویاں ہیں وہ جو کچھ ہے. اب اقبال کے پاس آئیے، آپ اقبال کی مثنوی دیکھیے، مثنوی ساقی نامہ. ساقی نامہ اقبال کی سب سے اعلیٰ مثنوی ہے. وہ جاوید نامہ وغیرہ وہ تو آپ دیکھ لیجیے. میں پھر اپنی اردو تک میں گفتگو محدود رکھنا چاہتا ہوں. اقبال نے کیا کہا، حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی، بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راکھ کا ڈھیر ہے، جوانوں کو سوزے جگر بخش دے، میرا عشق میری نظر بخش دے، یہ موج نفس کیا ہے تلوار ہے، خودی کیا ہے تلوار کی دھار ہے. اب دیکھیے مثنوی میں خودی کا فلسفہ پیش کر رہے ہیں اقبال، یہ موج نفس کیا ہے تلوار ہے، خودی کیا ہے تلوار کی دھار ہے، خودی کیا ہے راز درون حیات، خودی کیا ہے بیداری کائنات، خودی جلوہ بد مست و خلوت پسند، سمندر ہے ایک بوند پانی میں بند، خودی کیا ہے خودی جلوہ بد مست و خلوت پسند، سمندر ہے ایک بوند پانی میں بند، خودی کا نشیمن تیرے دل میں ہے، فلک جس طرح آنکھ کے تل میں ہے. کیا ہے اقبال ہے دیکھیے آپ، تو مثنوی کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا اقبال نے. اسی طرح اقبال نے مثنوی جیسی اذکار رفتہ مثنوی کیا پڑھنے کی، اے بھائی ادبی ایک حیثیت ہے اس کی، ایک کلاسک کی حیثیت ہے، پڑھیے ٹھیک ہے، مگر اقبال کی مثنوی اور فارسی میں جو کچھ شاہکار چھوڑے وہ ہماری موضوع سے کچھ الگ ہی ہے. مگر بھائی دو چار شعر تو مجھے فارسی کے بھی سنانا پڑے گا ہی، میں خود چونکہ تھوڑی بہت فارسی سے میری دلچسپی ہے. اچھا علامہ اقبال نے طویل نظمیں لکھی، اب میں نظم پہ آ رہا ہوں، مسدس، مرثیہ، مثنوی اور نظم. اقبال نے طویل نظمیں بھی لکھی اور وہ چھوٹی چھوٹی نظمیں بھی لکھی. آپ ضرب کلیم اٹھا کے دیکھیے، دو دو تین تین اشعار کی نظمیں ہیں، اور بانگ درا میں تو میں نے بتا ہی دیا آپ کو کہ مسدس کے فارم میں بڑی طویل طویل نظمیں بھی ہیں. ذوق و اب یہ بالے جبریل، ہم باغ درا سے ذرا آپ آگے بڑھیں گے، بالے جبریل میں
ذوق و شوق اور مسجد قرطبہ، مسجد قرطبہ میں دو نظموں کے حوالے سے اپنی بات آگے بڑھاؤں گا. طویل نظمیں تو بہت ہیں. ذوق و شوق کے دو شعر دیکھیے آپ. صدق خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق. لوح، اور ایک شعر ہے اس کا، لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود حل کتاب، گنبد آبگینا رنگ تیرے محیط میں حباب. دیکھ رہے ہیں اس نظم میں انسان، کائنات، کائنات، عشق، زندگی سب پر اظہارات ہیں اقبال کے. اسی طرح مسجد قرطبہ، مسجد قرطبہ میں دیکھیے آپ وقت کا فلسفہ، وقت کا فلسفہ کیسا پیش کرتا ہے اقبال. سلسلہ روز و شب نقش گرے حادثات، سلسلہ روز و شب اصل حیات و ممات، آنی و فانی تمام معجزہ ہائے ہنر، کار جہاں بے سبات، کار جہاں بے سبات، اول و آخر فنا، ظاہر و باطن و ظاہر فنا، نقش کوہن ہو کے نو، منزل آخر فنا، نقش ہیں سب ناتمام خون جگر کے بغیر، نغمہ ہے سودائے خام خون جگر کے بغیر. یہ اقبال ہے، طویل نظمیں. اچھا بڑی طویل نظمیں اور ایک ایک شعر چونکانے والا، روح کو جھجھوڑنے والا. اچھا اقبال نے طویل نظمیں بھی کہی جہاں کہی ہیں، بہت چھوٹی چھوٹی نظمیں بھی. دو شعر کی ایک نظم سناتا ہوں میں، سنیا. اس کا عنوان ہے خودی کی تربیت. اقبال خودی کی تربیت، دو شعر ہیں صرف اقبال کے، ایک دنیا ہے دو شعر میں. وہ تو مسجد قرطبہ، ذوق و شوق تو طویل نظمیں ہیں، وہ تو اس میں تو بہت کچھ ہے ہی، وہ تو شاہکار نظمیں ہیں ہی. یہ دو شعر سنیے آپ. خودی کی پرورش و تربیت پہ ہے موقوف، کہ مشت خاک میں پیدا ہو آتش ہم سوز، یہی ہے سر کلیمی ہر ایک زمانے میں، ہوائے دشت و شعیب و شبانی و شب و روز. رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. یہ موسیٰ علیہ السلام نے مصر سے جب نکلے تھے وہ بے یارو مددگار، تو انہوں نے ایک جنگل میں پناہ لی، بیچارے وہاں انہوں نے دعا کی تھی، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. تو پھر اللہ نے ان کو شعیب علیہ السلام کی طرف بھیجا، وہاں جو ہے وہ لڑکیاں پانی، وہ سارا واقعہ آپ قرآن، آپ تو قرآن کے پڑھنے والے ہیں، میں آپ کیا عرض کروں. تو پھر وہاں سے وہ، یہی ہے سر کلیمی ہر ایک زمانے میں، ہوائے دشت و شعیب و شبانیے شب و روز. شعیب کا ذکر، اور وہ شبانیے شب و روز جو وہاں محنت کرتے ہیں، وہ پوری 8 سال تک معاہدہ ہوتا، میں لڑکی دوں گا، میں 8 سال کی محنت. تو یہ ساری چیزیں دو شعروں میں انہوں نے دنیا بیان کر دی. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں اقبال کیا ہے. یہ دو دو تین تین اشعار کی بات چھوڑیے، ایک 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 شعر بجائے خود ایک نظم کی حیثیت رکھتا ہے. ایک ایک شعر اقبال کا، چاہے وہ نظم کا ہو کہ غزل کا ہو. کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، اور مومن کی یہ پہچان کہ گم اس میں ہے آفاق. کیا شعر ہے دیکھیے آپ، ایک شعر ہے، کتنا بڑا فلسفہ اس میں موجود ہے آپ جانتے ہیں. یہ ہے اقبال. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک جہاں میں، کرگس کا جہاں اور ہے، شاہی کا جہاں اور. ارے کیا کچھ نہیں آ گیا اس ایک شعر میں. اور چار چار مصروں میں اقبال نے اور کچھ بیانات کیے ہیں. وہ اقبال نے چار مصروں کی جو شاعری کی ہے اس کو انہوں نے رباعیات کا نام دیا، مگر میں بہت حد و ادب کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ، میں انہیں رباعیات نہیں مانتا، وہ قطعات ہیں. کیونکہ رباعی کا ایک مخصوص فارم ہے، اس کے 24 اوزان ہیں، ان 24 اوزان پر یہ رباعیات اقبال کی پوری نہیں اترتی. اقبال نے انہیں رباعیات کا نام دیا، وہ اپنی جگہ، ہم اقبال سے اختلاف نہیں کرتے، لیکن وہ فارم بہرحال رباعی کا نہیں ہے، وہ قطع ہے. تو ایک ایک شعر، دو دو شعر کی بات آ گئی ہے. کوئی میں آواز میری خراب ہو رہی ہے کیا؟ ٹھیک ہے.
تو چار مصروں کی بس دو چیزیں میں پیش کروں. رباعیات جو اقبال کے حساب سے رباعیات ہیں مگر میرے حساب سے وہ قطعات ہیں. اقبال نے کہا محبت کا جنوں باقی نہیں ہے، مسلمانوں میں خون باقی نہیں ہے، صفیں کج دل پریشان سجدہ بے ذوق کے جذبے اندروں باقی نہیں ہے. یہ چار مصروں میں کیا کچھ آ گیا ہے صاحب؟ خدائی اہتمام خشک و تر ہے، خدا بندہ خدائی درد سر ہے، ولیکن بندگی استغفر اللہ یہ درد سر نہیں درد جگر ہے. یہ اس بہت سارے قطعات ہیں، آپ پڑھیں گے آپ لطف لیں گے، وہ تو جانتے ہی ہیں آپ. میں چونکہ وقت کم ہے تو میں اپنی بات آگے بڑھاتا ہوں. تو اصناف و حیات کے اعتبار سے اقبال کے اردو اقبال کے اسلوب کا ارتقا لیتے ہوئے میں نے یہ جو بعض چیزیں بتائیں. اب دیکھیے تھوڑا سا ذہنی ارتقا کی طرف بھی ہم بات کریں گے. اقبال نے بانگے درا میں جی محبت کا جنون باقی نہیں ہے، مسلمانوں میں خون باقی نہیں ہے، صفیں کج یعنی صفیں چڑی لنگی ہیں. آپ بھی دیکھیے آج پیر سے پیر ملا کے کھڑے رہنے کا حکم ہے، بخاری کی حدیث ہے، مگر چار انگل کا فاصلہ رکھ کے دور دور کھڑے رہتے. ارے بھائی بخاری کی حدیث ہے پیر سے پیر ملا کے کھڑے رہو، کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے رہو، نہیں عمل ہی نہیں ہوتا صاحب. تو صفیں کج دل پریشان سجدہ بے ذوق کہ جذبے اندروں باقی نہیں ہے، اندر کا کوئی جذبہ ہی باقی نہیں ہے، خون باقی نہیں ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اقبال نے بچوں کے لیے بھی جو نظمیں لکھی وہ اگرچہ کہ اس پر ایمرسن سے ماخوذ، کوپر سے ماخوذ، جین سے ماخوذ ایسے ہیں. اگر دیکھیے اقبال کی یہ اعلیٰ ظرفی ہے، میں نے اس سے پہلے بھی ایک مضمون میں ذکر کیا ہے کہ اقبال کی اعلیٰ ظرفی ہے کہ اس نے اپنے ماخذ کا پتہ بتا دیا، ورنہ آپ ڈھونڈتے رہ جاتے وہ پتہ ہی نہیں چلتا. کیونکہ اقبال نے اس کو اتنا اسلامیہ، اتنا اس کو تعریف کی اس کی، اتنا اس کو اردو والیا کہ اس میں انگریزیت وہ ہے ہی نہیں اس کی. بھائی ماں کا خواب، ماں کا خواب اقبال کی جو نظم ہے وہ اصل میں ایک انگریزی نظم کا اس سے ماخوذ ہے. مگر آپ سوچ سکتے کہ ماں بولی گے بچے اہدن صراط المستقیم کی تعلیم ہے اس میں، تو یا پھر وہ گائے وہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری، یہ انگریز بول ہی نہیں سکتا، یہ انگریزی میں آ ہی نہیں سکتی. سمجھ رہے ہیں؟ وہ اقبال نے اس کو اتنا اردو تعریف کی اس کی، اتنا اردوا دیا اس کو. بس اچھا اقبال نے ایک نظم کہی تھی نیا شیوالا، آپ کے ذہن میں ہوگی نیا شیوالا. سچ کہہ دوں اے برہمن، سچ کہہ دوں اے برہمن، تو اگر تو برا نہ مانے، تیرے سنم قدوں کے بت ہو گئے پرانے، پتھر کی مورتوں میں سمجھا ہے تو خدا ہے، ارے خاک وطن کا مجھ کو ہر ذرہ دیوتا ہے. اقبال نے کہا نا نیا شیوالا، تیرے بت پرستی کے خلاف بات کر رہے ہیں وہ، تیرے بت بہت پرانے ہو گئے بول کے مگر ایک نئے بت کی بنیاد رکھ رہے نا. مگر اقبال دیکھیے ذہنی ارتقا بہت ضروری ہے آدمی کا. ایک بات اگر غلط ہے اس کو چھوڑو، رد کرو، اجتہاد کے دروازے کھلے رکھو، تقلید کے حصاروں میں قید مت رہو. اقبال بھی یہی تھے اجتہاد. تو اقبال نے پھر کیا کیا، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پہرن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے. اقبال نے یہ بھی تو کہا نیا شیوالا نیا وطن بنانے والا، بولا یہ سب چھوڑو یہ. اور اب وہ ترانہ ہندی میں بھی کیا تھا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا. پھر اقبال نے کیا کہا، دیکھیے ایک نیا روپ دھار گیا نا اقبال کا اسلوب، جو علاقائیت سے آفاقیت کی طرف مراجعت ہوتی ہے اقبال کی. کیا کہتے ہیں، چینو رب ہمارا ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا. یہ ہے اقبال. ہاں اچھا ہرچند کے اقبال
کی گفتگو ہماری چونکہ ہے تو اردو کے اقبال کے اردو کے شاہکاروں سے ہماری بات ہو رہی ہے. لیکن دیکھیے گوئٹے کا ایک دیوان مغرب ویسٹ آسٹیچر دیوان یہ 1819 میں آیا گوئٹے کا. تقریباً 100 برس کے بعد علامہ اقبال نے پیام مشرق اپنا مجموعہ پیام مشرق پیش کیا جس میں وہ خودی کا فلسفہ وہ ساری چیزیں ہیں, وہ رموز بے خودی اسرار خودی وہ ساری چیزیں وہ الگ ہیں. تو اس پر اقبال نے سرنامے کے طور پہ پیام مشرق میں کیا لکھا معلوم ہے, وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ. گوئٹہ تو مغرب کی حد تک محدود ہو کے رہ گیا تھا دیوان مغرب, اقبال نے اپنے مجموعے پر رکھا وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ. ارے سارا مشرق مغرب اللہ واحد کا ہے, یہ ہے اقبال. مغرب تک نہیں محدود رہتا وہ, مشرق تک محدود نہیں رہتا وہ, وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ. سمجھ رہے ہیں آپ؟ اچھا دانتے کی ڈیوائن کامیڈی آپ نے دیکھی ہوگی, عزیز احمد نے اس کا بڑا زبردست ترجمہ کیا ہے. اتفاق سے عزیز احمد سے بھی مجھے بڑی عقیدت ہے, میرا موضوع ہے عزیز احمد. عزیز احمد وہی جو ناول نگار ہے افسانہ نگار ہے, میرا پی ایچ ڈی اسی پر ہوا ہے یہ عزیز احمد پر. تو عزیز احمد نے اس کا ترجمہ کیا ڈیوائن کامیڈی میں, آپ کو سن کے حیرت ہوگی. اس نے جو کینٹنز بنائے ہیں جو بند ہیں اس کے ڈیوائن کامیڈی کے, اس میں نعوذ باللہ نعوذ باللہ رسول اللہ کو بھی دوزخ میں دکھایا, اس نے حضرت علی کو اس میں دوزخ میں دکھایا, اس کی جو دوزخ ہے. مگر اقبال نے کیا کیا جاوید نامہ میں جو بڑے بڑے مشاہیر ہیں ان کے ساتھ مولانا رومی کی قیادت میں وہ سفر کرتے ہیں, ان سے گفتگو ہوتی ہے بات ہوتی ہے وہ سب چیزیں ہیں وہ, مگر وہ ہمارا موضوع بہت پھیل جائے گا اگر میں اس کا تفصیلی ذکر. البتہ میں دو تین شعر اقبال کے ضرور سناؤں گا کہ ذہنی ارتقاء جیسا اقبال کا ہے. اقبال یہ مغربی فلسفوں دیکھیے, میں بادو سمود کی طرح آپ نے اجنتا ایلورا دیکھے ہوں گے غار, ایسے بڑے بڑے بلڈنگس پتھر میں تراشے ہوئے ہیں, ہاتھی ایسا بڑا پتھر میں تراشا ہوا ہے, آپ نے اجنتا ایلورا دیکھا اورنگ آباد کا, اور بڑی بڑی مورتیاں ہیں پتھر میں, ایسی بڑی مورتی پتھر میں ایسی خوبصورت. تو یہ آدمی کی کاریگری ہے, اللہ نے تو پتھر بنایا تھا نا, آپ نے کیا کیا اس کو مورتی بنا لی, گھر بنا لیا, ہاتھی بنا دیا, کیا کیا بنا دیا بھائی. آدھو سمود تو خیر ان کو تو ہوتی ہے, پہاڑ اور آپ نے پہاڑ کے ساتھ دریا بنائے, درخت بنائے, درختوں سے آپ نے کیا کیا کام لیا دیکھا نا. تو بہرحال اقبال کی طرف آتے ہیں ہم. اقبال نے کہا تو شب آفریدی چراغ آفریدم, صفات آفریدی ایاغ آفریدم, بیابانو کوہسارو راہ آفریدی, خیابانو گلزارو باغ آفریدم, منانم کیا سن آئینہ سازم, منانم کیا از زہر نوشی نہ سازم. یہ ہے اقبال کہ بھائی تو نے رات بنایا تو میں نے چراغ بنا لیا رات سے بچنے کے لیے. رات کو ہے بھائی, اللہ نے ایک رات بنائی تو اب آپ کو روشنی کی رات میں بھی تو ضرورت پڑتی تو ہم نے چراغ بنا لیا. اللہ نے مٹی بنائی تو مٹی سے ہم نے پیالہ بنا لیا. ارے کیسی کیسی چیز. تو میں وہ جو برگساں کی بات ہے کہ انسان کی کاریگری قدرت پر حسن اضافی ہے, اس کو کیسا ڈھالا اقبال نے وہ دیکھ رہی ہے, وہ بتانا چاہ رہا ہوں میں. مغربی فلسفوں سے اقبال فائدہ اٹھاتے ہیں, اس کے حوالے ہو کے نہیں رہ جاتے. بیابانو کوہسارو راہ آفریدی, یہ جنگل یہ پہاڑ یہ ریگستان وغیرہ وغیرہ جو کچھ بھی اس نے بنایا تو اس میں ہم نے کیا کیا, اس کو گلزار بنا لیا. خیابان گلزار کو کہتے ہیں, چمن کو کہتے ہیں, راستے کو کہتے ہیں, بنا لیا سب, باغ بنا لیا. اور ہم منانا, میں وہ ہوں جو پتھر سے آئینہ بنا لیتا ہوں, میں وہ ہوں جو زہر سے بھی تریاک بنا لیتا ہوں. یہ ساری چیزیں. تو بہرحال اچھا, اور
یہ مغرب سے استفادہ، مشرقی جیسے رومی سے استفادہ اقبال نے کیا، محراب گل افغان کی تخلیقات سے وہ ضرب تعلیم بھرا پڑا ہے اس سے استفادہ کیا، ہاں ابوالعلا موری سے استفادہ کیا، وہ اب وہ نظمیں وغیرہ ہیں تفصیل ہو جائے گی بس. تو اقبال کے ارتقاء میں یہ رد و قبول کام کرتا ہے. مشرق و مغرب کے کسی بڑے سے بڑے فلسفی و ادیب کی ذات میں اقبال گم ہو کے نہیں رہ جاتے، ان سے استفادہ ضرور کرتے ہیں، میں ان کی ذات میں گم ہو کے نہیں رہ جاتے، میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں. اور اپنی شناخت قائم رکھتے ہیں اقبال، وہ چاہے بچوں کی نظمیں ہوں، بڑوں کے لیے کہی ہوئی نظمیں ہوں. ہاں اچھا دیکھیے وہ کون ہے، وہ بھرتری ہری. بھرتری ہری کا جو خیال اقبال نے، ایک بڑی طویل نظم ہے وہ بھرتری ہری کی، مگر اس کے پوری نظم کا لب لباب اقبال نے صرف ایک شعر میں، پھول کی پتی سے کٹ سکتا ہے ہیرے کا جگر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر، ایک شعر میں ساری اس کا جو فلسفہ اس کی نظم ہے ساری ایک شعر میں ڈھال کر رکھ دیا اقبال نے. اور اگر اقبال نے اس کا حوالہ نہیں دیا ہوتا، اقبال کی اعلیٰ ظرفی دیکھیے کہ بھرتری ہری کا حوالہ دے دیا اس نے، اگر اقبال نے حوالہ نہیں دیا تو کوئی پہچان نہیں سکتا تھا کہ یہ بھرتری ہری سے اٹھایا ہوا خیال ہے. اقبال نے اس کو اتنا اپنا لیا. میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کسی کے پاس ذات میں گم نہیں ہوتا، اس کی اعلیٰ ظرفی یہ ہے کہ کسی سے کوئی چیز اٹھاتا ہے تو بول بھی دیتا ہے کہ دیکھو فلاں چیز سے ہم نے استفادہ کیا ہے. یہ اعلیٰ ظرفی ہونی چاہیے آدمی میں. اچھا اقبال کی مکالماتی نظمیں بھی بہت ہیں، جبریل و ابلیس. اسماعیل صاحب کو سمجھ میں نہیں آ رہی کیا میری بات؟ ہاں تو بھائی آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہیں تو بول رہا ہوں. تو اقبال کی مکالماتی نظمیں جبریل و ابلیس، ابلیس کی مجلس شورا، جگنو و پروانہ وغیرہ، چھوٹی چھوٹی مکالماتی نظمیں ہیں. دیکھیے ارے مکالمات میں کیا کیا ہے اس میں، اب یہ تفصیل میں اقبال کا کلیات لے کے چلا ہوں. میں اگر تفصیلات بتاتے جاؤں گا تو یزدانی صاحب بولیں گے چلو میاں اٹھو وقت ہو، ارے بیٹھے ہوئے ہیں آگے. تو جہاں تک اچھا سنیے اور ایک بات، جہاں تک زبان و بیان کا معاملہ ہے اقبال کی انفرادیت ایک ایک مصرے سے واضح ہے. یہ سر عبد القادر پرچہ نکالتے تھے مخزن، مخزن ہاں مخزن ایک پرچہ نکلتا تھا جو 1901-1902 اس سے پہلے بھی نکلا وہ کچھ، لیکن اقبال کی نظمیں اس میں 1901 میں 1902 وغیرہ میں شائع ہوتی تھی. تو 1900 اب میں اقبال کی غزلوں کی طرف آ رہا ہوں، یہ نظموں کا ذکر چونکہ وقت کم ہے. 1901 میں دیکھیے، اگر ہم 1877 کو اقبال کی پیدائش مان لیتے ہیں تو 1901 کا مطلب ہے اقبال بڑی مشکل سے 24 برس کے تھے تو ان کی ایک غزل شائع ہوئی تھی مخزن میں 1901 میں، جون 1901. نہ آتے ہمیں اس میں تکرار کیا تھی، مگر وعدہ کرتے ہوئے آر کیا تھی، ہے نا اقبال کی غزل ہے یہ. کب کی ہے؟ 1901 کی ہے. اور نومبر 1901 کی غزل ہے، لاؤں وہ تنکے کہاں سے آشیانے کے لیے، بجلیاں بیتاب ہوں جن کے جلانے کے لیے. یہ اس زمانے کا ڈکشن تھا نا، وہ داغ کی شاگردی اختیار کی ہوئی تھی اقبال نے، داغ سے استفادہ کرتے تو ظاہر ہے داغ کا کچھ نہ کچھ رنگ تو آ ہی جائے گا پہلے پہلے. پھر بعد میں سوچا اقبال نے کہ بھئی یہ کیا داغ کی شاعری ہے. اقبال اب اقبال کو ترقی کرنا ہے نا، نہ اقبال اکبر الہ آبادی کے اثر میں رہنے والے، نہ اقبال داغ کے اثر میں رہنے والے، نہ اقبال گوئٹے کے اثر میں رہنے والے، نہ دانتے کے اثر میں رہنے والے، نہ رومی کے اثر میں رہنے والے. اقبال تو اپنی شناخت آپ بنانے کے درپے ہیں، اپنی شناخت بنانے میں لگے ہوئے ہیں. 1904 کی غزل ہے اقبال کی، انوکھی وضع ہے سارے زمانے سے نرالے ہیں، یہ عاشق کون سی بستی کے عرب رہنے والے. یہ اس زمانے کی غزلیں ہیں بھائی، آپ سوچیں گے تو بولیے کیا اقبال ہے، یہ کیا شاعری ہے، یہ اس زمانے کی شاعری ہے. لیکن ظاہر ہے تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں. یہ چھوٹی چھوٹی ہاں چھوٹی بہر میں سہل ممتنا میں یہ اقبال ہے. لیکن مذکور یہ جو ابتدائی بانگ درا کی ابتدائی غزلیں ہیں، یہ پہلے حصے میں اس قسم کی غزلیں ہیں.
اس کے بعد یہ داغ دہلوی کے اثر سے ذرا سا اس میں ابتدائی شکل میں ہے. زمانہ آیا ہے بے حجابی کا, عام دیدار یار ہوگا, عام دیدار یار ہوگا. سکوت تھا پردہ دار جس کا وہ راز اب آشکار ہوگا. اب اقبال کہہ رہے ہیں, دیار مغرب کے رہنے والوں خدا کی بستی دکان نہیں ہے, کھرا جسے تم سمجھ رہے ہو وہ اب ذرے کم عیار ہوگا. تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ ہی خودکشی کرو گی کرے گی. جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا نہ پائیدار ہوگا. یہ آپ اقبال کی غزل میں اب ترقی ہو رہی ہے. وہ نعت ہمیں اس میں تکرار کیا تھی والی گئی بات, نعت ہمیں اس میں تکرار کیا تھی مگر وعدہ کرتے ہوئے ہار کیا تھی, وہ گیا اسلوب اقبال کے. دوسرے حصے میں یہ استظام, تیسرے حصے میں اقبال آتے آتے اب دیکھیے کیا کہتے ہیں اقبال. تیسرے حصے میں آتے آتے اقبال ابھی میں بانگے درا میں ہوں, میں بانگے درا سے آگے نہیں بڑھا. میں اقبال کا پہلا مجموعہ بانگے درا جو 1924 میں چھپا. اقبال کہتے ہیں, کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں, کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں. یہ تیسرے حصے تک آتے آتے اقبال کی ترقی دیکھیے آپ. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ, کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. جو میں سر بہ سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے سنم آشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں. یہ ابھی ہم بانگے درا کے تیسرے حصے میں ہیں. اب آئیے بالے جبریل. بالے جبریل کی ابتدائی 16 غزلیں ہیں. میں عرض کروں آپ سے, ابتدائی 16 غزلیں, 1 سے 16 تک بالے جبریل کی غزلیں اٹھا کے دیکھ لیجئے. اگر یہ غزلیں بڑی مسلسل ہیں, آپ ہر غزل اپنی جگہ مکمل, اس کا قافیہ ردیف الگ, لیکن یہ 16 غزلیں بڑی مربوط غزلیں ہیں. صرف ان 16 غزلوں پر باضابطہ ایک کتاب لکھی جا سکتی ہے اگر کوئی اسکالر کوشش کرے تو. ان غزلوں میں اقبال نے ایک دنیا رکھ دی ہے 16 غزلوں میں. ابھی میں 16 غزلوں کی بات کر رہا ہوں. پہلی غزل کا مطلب کیا ہے؟ میری نوائے شوق سے شور حریم ذات میں, غلغلہ ہائے علامہ بتقدے صفات میں. یہ ہے. اور ذرا آگے بڑھیے. درویش خدا مست, نہ شرقی ہے نہ غربی, گھر میرا نہ دلی نہ صفحہ نہ سمرقند. اب اقبال آفاقی شخصیت ہوتے جا رہے ہیں. اقبال ابھی مشرق تک نہیں رہ گئے, آگے آگے کیا کہہ رہے ہیں؟ گھر میرا نہ دلی نہ صفحہ نہ سمرقند. یہ ہے اقبال. اور اس کے بعد اور 61 غزلیں ہیں. 16 کا الٹا کیا ہو گیا؟ 61. بالے جبریل میں اس کے بعد جو ہے 61 غزلیں ہیں, 61. وہ 61 غزلیں بھی قافیہ ردیف کے اعتبار سے الگ الگ ہیں, الگ الگ ہیں. لیکن ان 61 غزلوں کا اگر آپ جائزہ لیں تو باضابطہ ایک لیکچر کا اہتمام کر سکتے ہیں, ایک باضابطہ بلکہ میرا معروضہ تو یہ ہے کہ کتاب لکھی جا سکتی ہے. ان غزلوں کا آپ مطالعہ کریں تو آپ دنیا پائیں گے اس میں. تو ان غزلوں میں دیکھیے آپ, میں صرف ایک دو شعر میں پیش کروں گا. نہ کر تقلید اے جبریل میرے جزم و مستی کی, تناسا عرشیوں کو ذکر و تسبیح و طواف اولا. اب کیسے آگے بڑھ رہی, دیکھیے ان کی فکر زمین سے آسمان کی طرف جا رہی ہے فکر. ان 61 غزلوں میں اقبال نے جہاں انسانوں کی روحانیت, گوشہ نشینی اور زمینی زندگی سے عدم دلچسپی کو نشانہ بنایا ہے, وہیں محض زمین ہی سے جڑے رہنے والی بے آسمان ارضیت پر بھی چوٹ کی. ابتدا میں کیا کہا؟ نہ کر جبریل کو مخاطب کر کے کیا کہہ رہے تھے؟ نہ کر تخلید اے جبریل میرے جذب و مستی کی, تناسا عرشیوں کو ذکر و تسبیح و طواف اولا. یہ جبریل کو کہہ رہے ہیں. مطلب ہے کہ بھائی میں کارے جہاں دراز ہے, اب میرا انتظار کر والی بات ہے نا. مگر اقبال محض زمین سے جڑے ہوئے رہنا, زمین میں کھو جانا, اس کا اقبال قائل, اس میں اقبال قائل نہیں ہے اس کے. کیا کہتے ہیں سنیے. سمجھ رہے ہیں وہ یورپ کو ہم جوار اپنا, ستارے جن کے نشیمن سے ہیں زیادہ قریب.
अरे समझ रहे हैं वो यूरोप का जो हम जवार अपना यूरोप ही को सब कुछ समझ रहे हैं। अरे सितारे जिनके नशेमन से हैं ज्यादा करीब, ये इकबाल है। और उरूजे आदम खाकी से अंजुम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा मह कामिल ना बन जाए, ये इकबाल है। अब जमीन से उड़ गया इकबाल, अब इसकी फिक्र आसमानी हो गई। अच्छा फिर ज़र्बे कलीम में सिर्फ दो गजले हैं, आप ज़र्बे कलीम में दो एक गजलों से ज्यादा नहीं है। तो इकबाल की गजल का हर शेर बजाय खुद एक नज्म है, नज्म की कैफियत लिया हुआ है गजल का हर शेर। एक एक शेर की शरह, अब देखिए यूसुफ सलीम चश्ती चिश्ती साहब ने शरह की और भी कई लोगों ने शरह की, तो इसमें हर शेर में अलग अलग जहान माना मौजूद है। सिर्फ इन गज़लों के हवाले से अगर हम बात करें तो बाज़ाब्ता एक गुफ्तगू का एक पहलू निकल आ सकता है, बड़ी लंबी गुफ्तगू हो सकती है। अच्छा और आगे जहाँ तक तसव्वुफ़ का मामला है, हम आखिरी मामले में आ रहे हैं अपनी गुफ्तगू को ज़रा सा, क्योंकि वक्त भी कम है। तो जहाँ तक तसव्वुफ़ का मामला है, इकबाल जज़्रो मद का शिकार है। क्या कह रहा हूँ मैं, जज़्रो मद का शिकार है। जज़्रो मद उतार चढ़ाव। भाई इकबाल बड़ा ज़बरदस्त शायर, नज़्मों का इर्तिका मैंने बता दिया, गज़लों के हवाले से उनकी इर्तिकाई फ़िक्र का मैंने ज़िक्र किया। तसव्वुफ़ के मामले में इकबाल भाई का मामला यूँ है कि इकबाल कभी ये तसव्वुफ़ के ख़िलाफ़ बाज़ाब्ता नोट्स जमा करते दिखाई देते हैं। 1916 तक इकबाल तसव्वुफ़ के दुश्मन, ये बाज़ाब्ता एक किताब है तारीख़ तसव्वुफ़ जिन्हें साबिर कुलरवी ने 1916 के जमा करदा नोट्स हैं इकबाल के, और वो एस्टे थाट्स भी इकबाल के हैं, वो भी एक अलग से बाज़ाब्ता आ गई है, शायद उसकी भी किताब आई है। तो तारीख तसव्वुफ़ के नाम से 1985 में ये किताब आई, साबिर प्रोफेसर साबिर कलोरवी ने कराची से छापी और दिल्ली में, हाँ हैदराबाद में भी छपी है, दिल्ली में छपी है, मतलब मकतबे अल हसनात वालों ने छापी, और मैं समझता हूँ यहाँ कहीं मिल जाएगी, आप पढ़िए, बहुत पढ़ने की चीज़ है, बल्कि हर साहिब इल्म साहिब ज़ौक को अपने घर में रखने की चीज़ है वो किताब। बहुत बाद में बात करेंगे, 1877 की पैदाइश है इकबाल की। यूरोप के लिए अच्छा सुनिए इफ्तिखार भाई सुनिए, यूरोप के लिए रस्ते सफ़र बांधने वाला इकबाल। देखिए मैं तसव्वुफ़ की चाशनियाँ इकबाल के पास कैसे आती हैं। यूरोप के लिए रस्ते सफ़र बांधने वाला इकबाल निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार पर इल्तिजाए मुसाफिर के साथ हाज़िरी भी देता है। इल्तिजाए मुसाफिर वहाँ बाज़ाब्ता पत्थर में कंधा है भाई, पढ़िए, ये इसमें मौजूद है, किताब में भी मौजूद है, मांगे दरा में देख लीजिए। इकबाल साहब की फिक्र का ये आलम है। मैं तसव्वुफ़ के मामले में मद्दो जज़र का शिकार है, मैं बहुत अहम लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ, जज़रो मद या मद्दो जज़र का शिकार है इकबाल, कभी यूं कभी यूं। हाँ क्यों, कि इकबाल बड़े मसलहत के आदमी थे, माफ़ करना मैं बहुत साफगी से काम ले रहा हूँ। इकबाल चाहते थे कि वो हर मकतब फिक्र में अपनी पहचान कायम रखें और अपनी जो मकबूलियत है उसको मुतासिर होने ना दें, ये है। तो शेख अहमद, अब और देखिए आप, शेख अहमद सरहिंदी के मज़ार पर औलाद नरीना के लिए दुआ करने इकबाल पहुंचते हैं, समझ रहे हैं। और जब इकबाल का बेटा पैदा होता है, बेटा औलाद नरीना के लिए दुआ करने शेख अहमद सरहिंदी के मज़ार पर जाते, ये 1914 से पहले की बात है, क्योंकि इकबाल का बेटा जावेद इकबाल पैदा होता है 1924 में, 1924 की पैदाइश है, 5 अक्टूबर 1924। तो जब इकबाल के फर्जंद अर्जुमन जावेद इकबाल 10 साल के हो जाते हैं, तो इकबाल ने मन्नत मानी थी कि सरकार मैं आपके दरबार पर हाजिरी दूंगा और बेटे को साथ लेके हाजिरी दूंगा, मन्नत पूरी करूंगा। तो 1924 में इकबाल पैदा होता है, तो 1934 में इकबाल जाते हैं मज़ार पर हाजिरी देकर मन्नत पूरी करने, जब जावेद साथ है, 10 साल के हैं उस वक्त। ये तसव्वुफ़ की ये भी कारस्तानी है, देखिए। तो इकबाल यूं भी है। अच्छा
बेटे के साथ मन्नत पूरी करते हैं। और फिर ये भी देखिए आप, ये 1934 की बात है और एक खत भी है, ये सैयद फसीउल्लाह काजमी के नाम है खत, मौर्रखा 14 जुलाई 1919 का खत है ये। 19 तक इकबाल की फिक्र यूं थी, वो बताना चाह रहा हूँ मैं। जज्र मद इकबाल लिखते हैं कि तसव्वुफ के मुतालिक मैं खुद लिख रहा हूँ, मेरे नज़दीक हाफिज़ की शायरी बिलखसूस और अजमी शायरी ने बिलउमूम मुसलमानों की सीरत और आम जिंदगी पर निहायत मज़मूम असर किया है, इसी वास्ते मैंने उनके खिलाफ लिखा है, अजमी तसव्वुफ के खिलाफ, हाफिज़ के खिलाफ लिखा है इकबाल ने। मुझे उम्मीद थी कि लोग मुखालिफत करेंगे और गालियां देंगे, लेकिन मेरा ईमान गवारा नहीं करता कि हक बात ना कहूं, मेरा ईमान गवारा नहीं करता कि हक बात ना कहूं। इकबाल कह रहे हैं, शायरी मेरे लिए जरिया माश नहीं है कि मैं लोगों के इतराज से डरूं। अभी मैं खत का इतना हिस्सा मैं बयान कर रहा हूं, पूरा खत छोड़िए, ये रफीउद्दीन हाशमी की किताब तारीख तसव्वुफ का हवाला है, खतूत रफीउद्दीन हाशमी ने जो खतूत मुरतब किए उसमें है ये तारीख तसव्वुफ में ये सारी चीज़ें। मगर ये भी नाकाबिले तरदीद हकीकत है कि इकबाल ने मसलहत से काम लेते हुए उन 34 अशार का वो बंद निकाल दिया जो हाफिज़ के खिलाफ था, वो गोसफंद, हाफिज़ को कहा था ना गोसफंदी फिक्र का हामिल, वो निकाल दिया उन्होंने, सिर्फ अफलातून के हिस्से का रख दिया। वो मेरे एक मजमून में मैंने इससे पहले के लेक्चर में मैंने जिक्र भी किया था, और इस और हाफिज़ के मसलों को गोसफंदी करार दिया था जिसमें। तो क्योंकि ख्वाजा हसन निज़ामी ने इकबाल का पीछा किया था तो इकबाल डर गए। उसी ज़माने में इकबाल ने ये इकबाल ये एतराब भी करते हैं। अब इकबाल, हालांकि उस ज़माने में इकबाल ने ये एतराब भी किया था कि मुझे इस अम्र का एतराफ़ करने में कोई शर्म नहीं कि मैं एक अरसे तक ऐसे अकायद व मसाइल का कायल रहा जो बाद सूफिया के साथ ख़ास हैं और जो बाद में कुरान शरीफ में तदब्बुर करने से कतअन गैर इस्लामी साबित हुए। मसलन शेख मुहियुद्दीन अरबी का मसले कदम अरवाह कमला वहदतुल वजूद या मसले तनज़ुलात सित्ता मज़कूरा बाला तीनों मसाइल ये जो है ना मसले कदम अरवाह कमला और वहदतुल कुमला वहदतुल वजूद या मसले तनज़ुलात सित्ता, तो मज़कूरा बाला तीनों मसाइल मेरे नज़दीक मजहब इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं रखते, ये इकबाल ने कहा। मगर बाद में यही इकबाल जावेद नामे में रूमी के साथ, मंसूर हल्लाज के वगैरह के साथ मिल रहे हैं, मंसूर हल्लाज की तारीफ कर रहे हैं जो अनहलक का दावा करता है, अनहलक माने मैं खुदा हूं दावा कर रहा, उसको हीरो बना के पेश कर रहे हैं। यही आकर तस्लीम करना पड़ा कि इकबाल के फिक्र फन में उतार चढ़ाव भी आता रहा है, बिदती और खबीस भी खुश थे, उनसे अहले हदीस भी खुश थे। आखिर दावाना वन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। होटल पुराने शहर से तो ट्रैफिक का हाल आपको मालूम है, वक्त पे नहीं पहुंच सका। बहरहाल मुझे खुशी है कि कुछ ना कुछ हिस्सा मैंने सुना, और जैसे कहा जाता है कि चावल के कुछ दाने मत के देखते हैं, पूरा भगोरा मत के नहीं देखते, तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि किस मेयार का खिताब रहा। हम मशकूर हैं कि आप जैसे मुहक्किक ने हमें मुखातिब किया, और आइंदा आपके इस किस्म के खिताब जारी रहेंगे। चूँकि अज़ा होने के बहुत करीब है, सिर्फ मैं इतना ही अर्ज़ करूँगा कि हमारे नए बुलेटिन छप के आ गए हैं, अगर किसी को ना मिले हैं तो वो लेते हुए जाएं। और ये जो है आज जो हुआ ये आखिरी हमारे पिछले बुलेटिन 630 का आखिरी आइटम था, अगले सब तो नहीं बयान करूँगा। डॉक्टर अखिल हाशमी अगले चारशंबे को इकबाल फिक्र इस्लामी का शायर, ये आप ज़रूर अटेंड करें। और महफिल इकबाल शिनासी की वो 863वीं नशिस्त है, डॉक्टर अखिल हाशमी से आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। और एक भी बहुत ही पुरमग़्ज़ खिताब रहेगा, मुश्किलात और मसाइब क्यों। आप जानते हैं पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर हैं डॉक्टर मोहम्मद मतीनुद्दीन खादरी, तो ये भी जो है मुखातिब कर रहे हैं शरीयत इंफॉर्मेशन सर्विस की 637वीं नशिस्त पीर के दिन। तो अब चूँकि वक्त अज़ान का हो चुका है, इसलिए महफिल की बर्खास्तगी का ऐलान।